ایک مومنہ ہے جسے بچپن سے حسین نے پالا، چھوٹی تھی یتیم ہو گئی، امام حسین گھر لے کر آئے، قرآن زینب نے پڑھا، حجاب زینب نے سکھایا، جب جوان ہوئی امام حسین نے شادی کرا دی، ہر سال مدینے آتی تھی، رو کر کہتی تھی مولا آپ کے مجھ پہ بڑے احسان، آپ نے اپنی بچیوں کی طرح مجھے پالا، مولا میں اپنے شوہر کو کہتی ہوں میرا حسین بڑا قریب، ہر سال کہتا ہے کب آئے گا تیرا مولا، میں دعوت دوں گا، سفرا لگاؤں گا، اس نے بچپن سے تجھے پالا۔ امام نے فرمایا شیریں
شریف تیرا گھر ہے، کیا کریں؟ اگر تیرے مقدور کی کوئی بیٹی ہے اس کا نام لے کے بیان کرو، یا بیٹی کا نام آنا تھا پھر سے کوئی مزدور